नौ रमज़ान मुबारक और जुमातुल मुबारक का इकट्ठा होना एक अजीम रूहानी मौका है। पहला अशरा अशरा रहमत कहलाता है और नौ रमज़ान मुबारक इस अशरे का आखिरी हिस्सा है, जबकि जुमातुल मुबारक का दिन सैयदुल आयाम यानी दिनों का सरदार दिन है। जब रहमत के अशरे का आखिरी वक्त हो और साथ में जुमातुल मुबारक की बरकतें भी शामिल हो जाएं, तो ये अल्लाह की रहमत को समेटने का बेहतरीन वक्त बन जाता है। इस दिन की फजीलत और बरकत दुगनी हो जाती हैं और मुसलमानों को चाहिए कि इन बाबरकत और सुनहरी घड़ियों में जितना ज्यादा हो सके रब ताला से रिस्क मांगे, खजाने मांगे, रहमत इलाही मांगे, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत मांगे, मोहब्बत इलाही मांगे। इस बाबरकत दिन में आप अपनी दुआएं अल्लाह के हुजूर मकबूल करवा सकते हैं। अपने मसाइल अल्लाह को बताएं, परेशानियां अल्लाह के सामने रखें, तो रब ताला आपकी जरूर सुनेगा। रमज़ान मुबारक के महीने की हर घड़ी, हर लम्हा बड़ा कीमती है। दुआ की कबूलियत के दो अजीम जो मौके हैं, आज उनके बारे में हम बात करेंगे और उन दोनों औकात में किस तरीके से दुआएं मांगनी है, क्या अल्फाज आपने अदा करने हैं जिनको सुनते ही अल्लाह की रहमत जोश मारेगी और आपका हर बिगड़ा हुआ काम बनता चला जाएगा। इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है, वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट बॉक्स में एक मर्तबा या रहीमु जरूर लिख दें ताकि दुआओं में आपका हिस्सा शामिल हो जाए। जुमातुल मुबारक की खास घड़ी जिसे कहा जाता है, वो असर से मगरिब के दरमियान का जो वक्त होता है, उस वक्त में कभी दुआएं रद्द नहीं होती। आप जो दुआएं अल्लाह के हुजूर मांगेंगे वो दुआएं जरूर मकबूल होंगी, चाहे आप अपनी औलाद के हक में मांगे, चाहे अपने हक में मांगे, अपने प्यारों के हक में मांगे, अपने रिस्क के लिए मांगे, दौलत के लिए मांगे, या आपका कोई भी मसला है, आपके बच्चों के रिश्तों का मसला है या फिर बच्चों के कारोबार का मसला है, बच्चों की पढ़ाई का मसला है, कोई भी मसला है, आपने सिर्फ जुमातुल मुबारक के दिन नमाज असर और मगरिब के दरमियान अल्लाह ताला से दुआएं मांगनी है। आपने अपने जहन में वो बातें लानी है कि मौला हमारी ये दुआ भी कबूल कर दे, मौला हमारी वो दुआ भी कबूल कर दे। बस आपने इस मुख्तसिर वक्त में अपनी दुआएं अपने जहन में लानी है और अल्लाह से मतवज्जो होना है, अल्लाह से बातें करें, मौला हमारा ये मसला है, हमारी वो मुसीबत है, हमारी फलां परेशानी है, कर्जों से निजात दे दे, बीमारियों से शिफा दे दे, या हमें नेक और हलाल पकीज़ा रिज़्क अता फरमा। तो इन खास घड़ियों में आपने जो भी आपकी दुआएं हैं वो जरूर मांगनी है। ये खास वक्त आपके नसीब और तकदीर को बदल सकता है, याद रखिएगा। नंबर 2, इफ्तार का वक्त। रोजादार की इफ्तार के वक्त दुआएं बहुत जल्द कबूल होती हैं। रोजादार दुआ करके जब खजूर पकड़ता है तो खजूर मुंह में जाने से पहले अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे की दुआ कबूल कर लेते हैं। उसके जहन में, उसके दिल में जो चल रहा होता है, उसकी वो हाजत पूरी हो जाती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के कामों को आजमाना नहीं चाहिए, लेकिन यकीन और तवक्कुल को बढ़ाने के लिए आप ये काम कर भी सकते हैं। आपने इफ्तार के वक्त जब दस्तरखान पे बैठने, इधर उधर की बातें करने की बजाय आप दरूद पाक पढ़ें और दरूद पाक पढ़ते पढ़ते आपने क्या करना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के कोई भी 2 या 3 नाम पढ़ लें, या अल्लाहु, या रहमानु, या रहीमु, या रज़ाकु, या गनीयु, या वहाबु, या हय्यु, या कय्यूम बिरहमती का अस्तगीस। इन तमाम अज़कार को अपने जहन में बिठा लें और ये तमाम अज़कार 3-3 मरतबा पढ़ लें, 7-7 मरतबा पढ़ लें, ये आपकी अपनी मर्जी है। और इसके बाद अल्लाह के हुजूर दुआ करी, मौला रोज़ा हमने तेरे लिए रखा है, तू इसकी जज़ा दे, इस रमज़ान के सदके हमारी फला दुआ कबूल फरमा, फला हाजत पूरी कर, फला मकसद पूरा कर, हमारी फला दुआएं हैं मौला सालों से पूरी नहीं हो रही, अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मेरी वो मुरादें पूरी कर दे, मेरी वो हाजतें पूरी कर दे, मेरी वो दुआएं पूरी कर दे जो सालों से अधूरी हैं। मौला मैं तेरी रहमत का मुंतज़िर हूँ, मैं तेरे इनामात की बारिश का मुंतज़िर हूँ। मौला मुझे भी अपने खजानों से माला माल फरमा, मुझे भी दुनिया और आखिरत की नेमतें अता फरमा, रहमतें अता फरमा। जिद करके मांगे, रो के मांगे, नदामत के आंसू बहा के मांगे, बहुत ज्यादा मांगे, और फिर देखिएगा रब ताला की रहमतें किस तरह छमाछम बरसती हैं। ये दोनों औकात एक साथ जमा हो, यानी जुमा का दिन हो और इफ्तार का वक्त करीब हो, तो ये अल्लाह से अपनी तकदीर बदलवाने का लम्हा बन जाता है और बेहतरीन लम्हा बन जाता है।
حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ رمضان کے ہر جمعہ اللہ تبارک و تعالی لاکھوں لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد فرماتے، رحمت کے عشرے کے ختم ہونے سے پہلے اپنی مغفرت کا پکا فیصلہ کروا لیں۔ 9 رمضان المبارک اور جمعۃ المبارک کے میں خاص اعمال آپ کو بتانے لگی ہوں، وظائف بتانے لگی ہوں، بہترین اذکار بتانے لگی ہوں۔ دھیان اور توجہ سے سنیے گا، سمجھیے گا اور اسی ترتیب سے عمل کیجیے گا۔ بزرگان دین، علماء کرام اس دن نیک اعمال کرنے کی تاکید کرتی ہیں، اور ان اعمال میں جو سب سے بہترین عمل ہے، جو سب سے بہترین ذکر پاک ہے، جس کے پڑھنے سے اللہ رب العزت کا نور آپ کے چاروں طرف چھا جاتے، اس ذکر پاک کو کہتے ہیں سورۃ کہف۔ قرآن پاک میں سورۃ کہف موجود ہے اور قرآن پاک کی بڑی ہی خوبصورت سورت مبارک ہے۔ جمعۃ المبارک کے دن سورۃ کہف پڑھنا پورے ہفتے کے لیے ایک نور پیدا کر دیتے ہیں، اور رمضان میں اس کا ثواب 700 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے۔ عام جمعۃ المبارک میں سورۃ کہف پڑھنے کا اجر و ثواب 70 گنا دیا جاتا ہے، جبکہ رمضان المبارک میں جب جمعۃ المبارک کا دن آئے تو ایک مرتبہ سورۃ کہف پڑھنے کا ثواب 700 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کتنی زیادہ فضیلت اور عظمت ہے اور برکت ہے رمضان المبارک کی۔ اور رمضان المبارک میں جب جمعۃ المبارک کا دن آ جائے تو ان گھڑیوں کی پھر کیا ہی خوبصورت باتیں ہوتی ہیں، اور کیا ہی رب تعالیٰ کی پھر انعامات کی بارشیں اور رحمتوں کی بارشیں ان اوقات میں چھما چھم برستی ہیں۔ اگر آپ چاہتی ہیں 700 مرتبہ سے بھی زیادہ سورۃ کہف پڑھنے کا ثواب ملے اور اللہ کے آپ بڑے ہی لاڈلے بندے بن جائیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک مرتبہ جمعۃ المبارک کے دن سورۃ کہف ضرور پڑھنی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک بھیجنا بارگاہ الہی میں قربت کا ذریعہ بنتا ہے۔ کم از کم 313 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں، لیکن کثرت سے پڑھیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اور تیسرا کام جو اس وظیفے کی جان ہے، جو اس وظیفے کی شان ہے، جو اس وظیفے کی طاقت کو بڑھا دیتا ہے، جو اس وظیفے کے پڑھنے والوں کے مسائلوں کو حل کروا دیتا ہے، اس وظیفے کو پڑھنے والوں کے رزق اور دولت میں رب تعالیٰ برکتیں عطا کرتا ہے، اور اس گھر میں اللہ رب العزت کے انعامات کی بارش ہوتی ہے، اور فرشتے خود اس گھر میں رحمتیں لے کر داخل ہوتے ہیں، خزانے لے کر داخل ہوتے ہیں۔ اس وظیفے کا سب سے خوبصورت حصہ ہے، سب سے ضروری حصہ ہے، اور اس حصے کی وجہ سے اس وظیفے کی جو شان ہے وہ دگنی ہو جاتی ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے سے پھر جو انعامات ہوں گے، اس کے معجزات جو ہیں وہ انشاءاللہ رمضان المبارک میں آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ نمبر 3 پہ آپ نے کیا کرنا ہے، صرف 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اور سورۃ الکوثر کو پڑھنے کا جو صحیح وقت ہے وہ نماز عصر کے فوراً بعد پڑھ لیں، نماز عصر کے فوراً بعد پڑھ لیں یا اذان مغرب سے پہلے پڑھ لیں۔ صرف 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اور سورۃ الکوثر دل کو سکون دینے کے لیے، دماغ کو سکون دینے کے لیے، ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے، رزق اور دولت کی پریشانی کو ختم کرنے کے لیے، اور خیر و کثیر اکٹھی کرنے کے لیے، اللہ کے انعامات لینے کے لیے بڑی مختصر، بڑی مجرب ہے۔ تو آپ نے صرف 11 مرتبہ سورۃ الکوثر جمعۃ المبارک کے دن نماز عصر کے بعد یا اذان مغرب سے پہلے ضرور پڑھنی ہے۔ جب آپ سورۃ الکوثر پڑھ لیں، پھر آپ نے صرف 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ بما بسم اللہ شریف کے پڑھنی ہے۔ سورۃ فاتحہ پڑھ کر اپنے رزق کے لیے، ایمان اور گھر کی برکت کے لیے خصوصی دعائیں کریں۔ اللہ تعالیٰ سے ایمان مانگے، مولا ہمیشہ ہمارے ایمان کو ثابت قدم رکھنا، جتنے مرضی مشکل حالات آ جائیں، مولا ہمیں ایمان پہ، ہمیں اسلام پہ مر مٹنے والا بنا دو۔ اس کے علاوہ آپ کی جتنی بھی حاجتیں ہیں، مرادیں ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے حضور اس بابرکت دن ضرور رکھیں۔ اور جب یہ تمام اذکار پڑھ لیں تو پھر صرف 3 مرتبہ یہ دعا ضرور پڑھیں۔ چونکہ پہلا عشرہ ختم ہو رہا ہے، اس دعا کا ورد کثرت سے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اگر کثرت سے نہ کر سکیں تو جمعۃ المبارک کے دن کم از کم 3 مرتبہ، صرف 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لیں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اس دعا کو صرف 3 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس میں آپ اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگ رہے ہیں، رحم مانگ رہے ہیں، اور رب تعالیٰ کے آگے بھیک مانگ رہے ہیں کہ مولا ہمیں بخش دے اور اپنی رحمت سے ہمیں مالا مال فرما۔ 9 رمضان المبارک کا یہ جمعہ
ایک ریسیٹ بٹن کی طرح ہے۔ جیسے ہم موبائلوں کو ریسیٹ کرتے ہیں اور سارا گند ختم ہو جاتا ہے، موبائل بالکل صاف اور شفاف ہو جاتا ہے، اسی طرح 9 رمضان المبارک اور جمعۃ المبارک کا دن ہم سب مسلمانوں کے لیے ریسیٹ بٹن کی طرح ہے۔ اگر شروع کے 8 دن سستی میں آپ نے گزارے ہیں، سستی میں وہ دن گزر گئے ہیں تو کوئی بات نہیں، یہ دن ان گزرے ہوئے دنوں کی تلافی کرنے اور اللہ کو راضی کرنے کا سنہری موقع ہے۔ اس موقع کو ضائع نہ کریں، اللہ رب العزت کا ذکر کریں، توبہ استغفار کا ذکر کریں۔ اس کے علاوہ جو میں نے اذکار بتائے ہیں، ان اذکار کو ضرور کیجیے گا۔ یہ اذکار ہم سب کے مقدر اور نصیب کو بدل سکتے ہیں، اور ان کلمات کو پڑھنے والا اپنی مرضی کے مطابق اللہ سے اپنی تقدیر اور مقدر لکھوا سکتے ہیں۔ اس بابرکت عمل کو خود بھی پڑھیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے شیئر کریں، تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔